احمد پور شرکیہ ریاض کلونی میں کیبل کی فیس مانگنے پر باسر افراد کے کیبل آپریٹر پر تشدد. عامل کیبل آپریٹر نے کیبل کی فیس مانگی تو طلعت نامی شخص تیش میں آ کر کیبل کے ملازم عامر پر ڈنڈوں سے بارش کر دی. تشدد کی سی سی ٹی وی فوٹیج وائس نیوز نے ہم حصول کر لی. تحریری درخواست دینے کے باوجود پولیس نے مقدمہ درج نہ کیا. متاثرہ شخص کے ڈی پی او بہاول پور احمد سرفراز خان اور آئی جی پنجاب سے انصاف کی اپیل.